جی مال چی ورکر ہاں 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 چودھری ظفر کا بورڈ لگو ہے فاٹک تو اندر آسو ڈیڑھ کلو میٹر فاٹک تو اگے ایک کلو میٹر اگے آ کے نہیں نہیں ایک کلو میٹر فاٹک دوسرا فاٹک کراس کر سن تو کھبی سائڈ تے مسجد ہے سفید رنگ دی اگلا بندہ فارے گی جی فارے گی تھوڑی ہوں پڑھا لا بچ میں یوٹیوب تے دے دینی نے یوٹیوب تے اے جانی ہے پاک پتن والے توڑ پہنچ جانی اتھے ویڈیو بنا نہیں ایک دفعہ کہنا دوسری دفعہ روٹی بنا بیٹھا اچھا السلام علیکم رفیق بنا السلام علیکم اے باری نے بھائی جان جی شکر بھائی پردے وغیرہ اسی تھلے رکھے نے گیس وغیرہ تو نہیں ہے نہیں چوزہ ماشاء اللہ فیڈ شیٹ تو کھانا ٹھیک